अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम आपके सामने मौका की मुनासबत से सुन्नत इब्राहिमी का वाक़या लेकर हाजिर हुए हैं। इससे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फ़ौरन कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। तो शुरू करते हैं आज का वाक़या। ज़ुल्हज्जा इस्लामी साल का 12वां महीना है। इसी महीने की 10वीं तारीख को हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी अल्लाह पाक की बारगाह में पेश की गई। ज़ुल्हज्जा का महीना नहायत ही अज़मत और मर्तबे वाला महीना है। इस महीने का चाँद नज़र आते ही हर दिल में इस अज़ीम शान कुर्बानी की याद ताज़ा हो जाती है, जिसकी मिसाल तारीख़ इंसानी पेश करने से कासिर है। ये महीना इस जलीलुल कदर पैगम्बर की यादगार है, जिनकी ज़िंदगी कुर्बानी की अदीमुल मिसाल तस्वीर थी। ये पैगम्बर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हैं। आपकी ज़िंदगी आजमाइशों से लबरेज़ है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास मालो मिसाल मवेशी काफ़ी ज़्यादा हो गए तो आप अलैहिस्सलाम के दिल में ख्याल आया कि अल्लाह ताला ने दुनिया की तमाम नेमतें अता फरमा दी हैं। अगर अब अल्लाह ताला का फजलो करम हो कि औलाद नूरीना से सरफराज फरमाए तो इस मालिक का एक और इनाम होगा ताकि वो मेरे बाद मनसब नबूवत रिसालत पर फायज हो। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ की जो कबूल हुई और एक फर्मा बरदार बेटे की खुशखबरी सुनाई। कुरान पाक में इरशाद बारी ताला है, तर्जमा, तो हमने इसे अक्लमंद लड़के की खुशखबरी सुनाई। नूर मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर पुश्त दर पुश्त चला आ रहा था, वो सैयदा हाजरा सलामुल्लाह अलैहा की तरफ आया। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की विलादत हुई और वो नूर मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी पेशानी में चमकने लगा। मुअज़्ज़िज़ीन कराम, दुनिया में इंसान को दो चीज़ें अजीज़ होती हैं, एक इंसान को जान और दूसरी औलाद अजीज़ होती है। जब जान का वक्त आया तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जान की परवाह ना की, बल्कि अल्लाह की रज़ा पर राज़ी हुए और इसके हुक्म पर आग में छलांग लगा दी। अल्लाह पाक ने आग को हुक्म दिया, जिसका कुरान पाक में भी जिक्र है, तर्जमा, ए आग इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर ठंडी हो जा और सलामती वाली हो जा। जान के बाद औलाद की बारी आती है। जब हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई तो हुक्म मिला कि अपने नौमौलूद बेटे इस्माईल और अपनी बीवी हाजरा को सहरा में छोड़ाओ, और आप अलैहिस्सलाम ने फ़ौरन ऐसा ही किया। आजमाइशों का सिलसिला ख़त्म नहीं हुआ कि एक मरतबा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ज़ुल्हज्जा की पहली शब को ख्वाब देखा, जिससे आपको नदा दी जा रही है कि ऐ इब्राहीम अलैहिस्सलाम, अपने रब की बारगाह में कुर्बानी करो। जब सुबह हुई तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बेदार हुए और बहुत सी बकरियां खुदा की राह में कुर्बान की। फिर दूसरी रात को भी यही ख्वाब देखा, जिसमें आप अलैहिस्सलाम को हुक्म मिल रहा है, ऐ खलील अलैहिस्सलाम, कुर्बानी करो। सुबह हुई तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बहुत सी गायें और बकरियां अल्लाह की राह में कुर्बान की। जब तीसरी रात हुई तो आप अलैहिस्सलाम ने वही ख्वाब देखा। सुबह बेदार होकर बहुत से ऊँट खुदा की राह में कुर्बान किए। 8वीं ज़िलहज तक यही ख्वाब का सिलसिला जारी रहा कि रात को ख्वाब में हुक्म होता कि कुर्बानी करो। हर सुबह बेदार होकर राह खुदा में जानवर कुर्बान करते। जब 8वीं शब में ख्वाब देखा और कुर्बानी का हुक्म हुआ तो आप अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की, ऐ मेरे परवरदिगार, क्या शय कुर्बान करूं? तो हुक्म मिला कि अपने लखते जिगर प्यारे फर्जंद हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी करो। ये हुक्म पाकर खलील अलैहिस्सलाम मुतफक्कर हो गए। 9वीं ज़ुल्हज को ख्वाब देखा कि आप अलैहिस्सलाम अपने हाथ से अपने फर्जंद को ज़िबा कर रहे हैं। सुबह बेजार हुए और यकीन कर लिया कि ये हुक्म खुदाबंदी है जिसकी तामील ज़रूरी है। 10वीं ज़ुल्हज की रात को फिर यही ख्वाब देखा। 10वीं ज़ुल्हज की सुबह को आप अलैहिस्सलाम सैयदा हाजरा सलामुल्लाह अलैहा के पास तशरीफ़ ले गए और सैयदा हाजरा सलामुल्लाह अलैहा को हुक्म दिया कि हज़रत इस्माईल सलामुल्लाह अलैहा को नहला धुला कर तैयार करो। सैयदा हाजरा सलामुल्लाह अलैहा ने अपने बेटे को नहला धुला कर खुशबू लगाई और तैयार करके अपने वालिद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के हवाले कर दिया। हज़रत इब्राहीम ने इनका हाथ पकड़ा। बाप बेटे छुरी और रस्सी लेकर जबल अरफात की तरफ चल पड़े।
کعبہ شریف سے کچھ دور پہنچے تو شیطان نے آپ علیہ السلام کو اس عظیم قربانی سے روکنا چاہا۔ سب سے پہلے شیطان حضرت اسماعیل علیہ السلام کی والدہ سیدہ ہاجرہ سلام اللہ علیہ کے پاس آیا اور کہنے لگا، اے ہاجرہ، آپ کو معلوم ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کرنے کے لیے گئے ہیں۔ سیدہ ہاجرہ سلام اللہ علیہ نے کہا، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ باپ اپنے بیٹے کو ذبح کرے؟ شیطان بولا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ملا ہے کہ اپنے بیٹے کی قربانی کر۔ سیدہ ہاجرہ سلام اللہ علیہ نے کہا، اے شخص، اگر خدا کا حکم اسی طرح ہے تو میں اور میرا بیٹا خدا کے حکم پر راضی ہیں۔ شیطان جب مایوس ہو کر واپس ہوا تو حضرت اسماعیل علیہ السلام کے دل میں وسوسہ ڈالنے لگا۔ قریب جا کر کہا، تجھے تیرے والد ذبح کرنے کے لیے جا رہے ہیں۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے فرمایا، کیوں؟ تو شیطان نے کہا، وہ سمجھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں ایسا کرنے کا حکم دیا ہے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے جواب دیا، اگر اللہ تعالیٰ میری جان کی قربانی قبول فرما لیں تو میرے لیے اس سے بڑھ کر کیا سعادت ہوگی۔ شاعر نے کیا خوب کہا ہے، جان دی ہوئی اس کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا۔ شیطان نے ہر ممکن کوشش کی کہ حضرت ابراہیم کسی نہ کسی طرح اس عظیم قربانی سے رک جائیں، مگر اللہ تعالیٰ کے خلیل کے عزم سے بے بس ہو گیا۔ اس کے بعد شیطان نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دل میں وسوسہ ڈالنا شروع کیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ پاک کے خلیل تھے، فوراً پہچان گئے کہ یہ کارنامہ شیطان کا ہے جو اس عظیم قربانی سے روکنے کا مشن پورا کر رہا ہے۔ آپ علیہ السلام نے اس کو دھتکارنے کے لیے پتھر اٹھا کر اسے مارنا شروع کر دیا اور فرمایا، اے شیطان، دور ہو جا میری نظروں کے سامنے۔ اللہ تعالیٰ کو یہ ادائے ابراہیمی اتنی پسند آئی کہ قیامت تک حج کرنے والے حاجیوں کے لیے حکم فرما دیا، میرے پیارے خلیل علیہ السلام کی سنت کو زندہ رکھنے کے لیے یہاں پر شیطان کو 7 کنکر مارے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام ایک پہاڑ کے قریب پہنچے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام سے کہا، جو بات آپ علیہ السلام نے کہی اس کی گواہی اللہ پاک کی کتاب قرآن مجید کا پارہ 23 دیتا ہے۔ ترجمہ، اے میرے بیٹے، میں نے خواب میں دیکھا کہ میں تم کو اپنے ہاتھ سے ذبح کر رہا ہوں، اب بتا تیری کیا رائے ہے؟ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے جواب دیا، اے ابا جان، آپ کو جو حکم ملا ہے وہ پورا کیجئے، مجھے آپ علیہ السلام انشاءاللہ صبر کرنے والا پائیں گے۔ حضرت علامہ اقبال علیہ رحمہ نے کیا خوب کہا ہے، یہ فیضان نظر تھا یا مکتب کی کرامت تھی، سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی۔ جب باپ بیٹا دونوں رضائے الہی پر راضی ہو گئے تو باپ نے بیٹے کو زمین پر پیشانی کے بل لٹا دیا۔ قرآن مجید 23ویں پارے میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، جب وہ دونوں تیار ہو گئے تو باپ نے بیٹے کو پیشانی کے بل لٹا دیا۔ چھری چلانے سے پہلے بیٹے نے کہا، ابا جان، میری کچھ وصیتیں ہیں، قبول فرمائیں۔ وہ وصیتیں یہ تھی، ابا جان، پہلی وصیت تو یہ ہے کہ میرے ہاتھ پاؤں رسی سے باندھ دیں تاکہ اگر میں تڑپوں تو آپ کے لباس پر خون کا چھینٹا نہ پڑے۔ ذبح کرنے سے پہلے چھری کو تیز کر لینا تاکہ یہ فریضہ ادا کرنے میں تاخیر نہ ہو جائے۔ اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لینا، کہیں محبت کی وجہ سے آپ علیہ السلام سے فریضہ رہ نہ جائے۔ اور میری خون آلودہ کرتا میری والدہ کے پاس پہنچا دیجیے گا تاکہ وہ اس کرتے کو دیکھ کر اپنے دل کو تسلی دے لیا کریں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حکم خداوندی کو پورا کرتے ہوئے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے نازک حلق پر چھری رکھی اور چھری حضرت اسماعیل علیہ السلام کے گلے پر ٹھنڈی ہو گئی۔ بار بار چھری چلائی مگر ایسا ہی ہوا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چھری کو ایک پتھر پر دے مارا، پتھر کو چھری نے 2 ٹکڑے کر دیے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چھری سے مخاطب ہو کر فرمایا، کیا وجہ ہے کہ اتنے نرم و نازک گلے کو بھی نہیں کاٹتی؟ چھری پکار اٹھی، اے اللہ تعالیٰ کے خلیل علیہ السلام، جس وقت آپ علیہ السلام کو آگ میں ڈال دیا گیا تو آگ نے آپ علیہ السلام کو کیوں نہ جلایا؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ آگ کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا تھا کہ وہ نہ جلائے۔ چھری نے عرض کیا، اے اللہ کے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ آگ کو اللہ نے حکم دیا تھا کہ وہ نہ جلائے۔ چھری نے عرض کیا، اے حضرت ابراہیم علیہ السلام، آگ کو تو اللہ نے 1 مرتبہ حکم دیا تھا، مجھے تو 70 مرتبہ حکم مل چکا ہے کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے حلق کو نہ کاٹنا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب حضرت اسماعیل علیہ السلام کے حلق پر چھری چلائی،
گلے پر چھری چلنے سے پہلے حضرت جبرائیل امین علیہ السلام جنت سے ایک دمبا لے آئے، اس کو نیچے رکھ دیا اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اٹھا لیا، دمبا ذبح ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آواز آئی۔ ترجمہ: بے شک ہم نے پکارا، اے ابراہیم تو نے خواب سچ کر دکھایا، ہم نیکیوں کو یوں ہی جزا دیتے ہیں، بے شک یہ صاف آزمائش ہے، ہم نے اس کا فدیہ ذبح عظیم کے ساتھ کر دیا اور اسے بعد والوں میں باقی رکھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانی اللہ تعالیٰ نے قبول فرمائی اور اسے یادگار کے طور پر قیامت تک باقی رکھا، اور اب ہر سال اس کی یاد کو تازہ کیا جاتا ہے۔ اللہ رب العزت حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اس عظیم قربانی کے صدقے ہم پر کرم فرمائے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفقت اور غلامی نصیب فرمائے، عالم اسلام کی خیر فرمائے، ملک پاکستان کو امن و سلامتی کا گہوارہ بنائے، مسلمانوں کو آپس میں اتفاق و اتحاد کی دولت نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو دوستو، آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ السلام علیکم۔